دوستو السلام علیکم، آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں مثنوی کتب مشترکہ کا تنقیدی جائزہ۔ مثنوی کتب مشترکہ کا شمار اردو کی قدیم ترین مثنویوں میں ہوتا ہے۔ یہ ملا وجہی کی توبہ زاد مثنوی ہے اور اسے گولکنڈہ کی پہلی توبہ زاد مثنوی ہونے کا شرف بھی حاصل ہے۔ یہ مثنوی 1609 عیسوی میں اس وقت لکھی گئی جب ملا وجہی محمد قلی قطب شاہ کے ملک الشعرا تھے، اور انہوں نے اے مثنوی قلی قطب شاہ کی فرمائش پر لکھی۔ اس میں قلی قطب شاہ اور مشتری کے عشق کی داستان ہے۔ یہاں ایک سوال اٹھتا ہے کہ اے مشتری کون تھے۔ اردو ادب کی تاریخ نویسوں کی رائے میں یہ وہی حسینہ ہے جو باغمدی کے نام سے مشہور تھے۔ باغمدی حسین ہونے کے ساتھ ساتھ رقص و میوسیقی میں بھی کمال رکھتی تھی۔ قلی قطب شاہ زمانے شہزادگی میں ہی اس پر فریفتہ ہو گیا تھا اور چھپ چھپ کر اس سے ملاقاتیں کرتا تھا۔ بادشاہ پہلے تو اسے باز رکھنے کی کوشش کی، مگر ایک بار جب اپنی محبوبہ سے ملاقات کے لیے شہزادے نے طوفانی دریا میں گھوڑا ڈال دیا تو بادشاہ نے دریائے موسیٰ پر پل بنوا دیا کیونکہ وہ اپنے محبوبہ سے ملاقات کر سکے۔ تخت شاہی پر بیٹھنے کے بعد محمد قلی قطب شاہ نے باغمدی کو حرم میں داخل کر کے قطب مشترکہ کا خطاب دیا اور اس کے نام پر ایک شہر باغ نگر بسایا۔ بعد کو اس کا خطاب حیدر محل اور اس شہر کا نام حیدرآباد ہو گیا۔ ملا وجہی نے مثنوی میں اصل قصے کو ذرا بدل کر بیان کیا ہے۔ سب سے پہلے مولوی عبدالحق نے اسے مرتب کیا۔ فنی اعتبار سے اے مثنوی بلند درجہ رکھتی ہے، اس کا پلاٹ مربوط ہے اور اس کا زبان بہت روا ہے۔ فارسی الفاظ کا استعمال اس سلیقے سے ہوا ہے کہ وہ مقامی لفظوں میں گھل مل گئے ہیں۔ جذبات نگاری، منظر نگاری، معاشرت کی عکاسی اس مثنوی کی اہم خصوصیات ہیں۔ تشبیہات و اشتہارات کے برمحل استعمال نے اسے اعلیٰ درجے کا کارنامہ بنا دیا ہے۔ اس مثنوی میں کل 12 کرداروں سے کام لیا گیا ہے۔ سارے کردار کسی نہ کسی سیارے کے نام ہیں۔ آئیے دوستو مثنوی کا خلاصہ دیکھتے ہیں۔ ابراہیم قطب شاہ کے ہاں کوئی بیٹا نہیں تھا۔ دعاؤں کے بعد ایک چاند سا بیٹا پیدا ہوا۔ جوان ہوا تو ایک رات خواب میں اس نے ایک پری رو شہزادی کو دیکھا اور اس پر عاشق ہو گیا۔ جب بادشاہ کو پتہ چلا تو وہ مشورہ کے لیے عطارد کو طلب کیا۔ عطارد اپنے زمانے کا لاسانی مصور اور ساری دنیا کا سفر بھی کیے ہوئے تھے۔ بادشاہ کی بات سن کر اس نے کہا کہ اس وقت دنیا کی حسین ترین دوشیزہ بنگال کی شہزادی مشتری ہے۔ وہ اس کی ایک تصویر بھی دکھائی۔ اس کی بہن زہرہ ہے۔ شہزادہ اور عطارد سوداگر بن کر سفر پر روانہ ہوتے ہیں۔ کئی مشکلات سے گزرنے کے بعد ان کے ملاقات ایک آدمزاد سے ہوئی جو ایک راکشس کے قید میں ہے۔ وہ حلب کے بادشاہ سلطان خان کے وزیر اعظم اسد خان کا بیٹا مری خان ہے۔ وہ بھی خواب میں ایک پری رو کو دیکھ کر عاشق و دیوانہ ہو گیا اور اس کی تلاش میں، جس کا نام زہرہ ہے۔ یعنی شہزادہ قلی قطب شاہ اور عطارد
مشتری کی تلاش میں تھے۔ بیچ میں ان کی ملاقات ہوئی اسد خان کا بیٹا مری خان سے۔ وہ ایک راکشس کے قید میں تھے۔ راکشس کو جنگ میں ہرا کر دوروں سفر پر روانہ ہوتے ہیں اور قلعہ گلستان میں پہنچتے ہیں جو پریوں کا علاقہ ہے۔ یہاں مہتا پری شہزادہ پر عاشق ہو جاتی ہے اور عیش و عشرت میں رہنے لگتے ہیں۔ عطارد قطب شاہ سے بنگال جانے کی اجازت طلب کرتا ہے۔ وہاں پہنچ کر شہزادی کے محل کے قریب ایک جگہ پر مصوری شروع کر دیتا ہے۔ اس کی کمال فن کی شہرت سارے ملک میں پھیل جاتی ہے اور مشتری اسے بلوا کر محل کو آراستہ کرنے کا حکم دیتی ہے۔ عطارد دن رات لگ کر محل کو آراستہ کرتا ہے۔ مشتری دیکھتی ہے تو دنگ رہ جاتی ہے۔ اتنے میں اس کی نظر ایک تصویر پر پڑتی ہے جسے دیکھ کر مشتری دیوانی ہو جاتی ہے، جو قطب شاہ کے تصویر تھے۔ آخر دونوں کی شادی دھوم دھام سے ہوتی ہے اور مری خان مشتری کی بہن زہرا سے شادی کرتے ہیں اور بنگال کی بادشاہیت مری خان کو دے دی جاتی ہے۔ دوستو، ہم مختصر کر کے پیش کیا ہے، امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ دوستو، اگر ہمارے ویڈیو آپ کو پسند آئی اور آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی ہمارے ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں۔ پھر ملوں گا، خدا حافظ۔